वालेकुम नाजरीन। ये है चकवाल का भोन रोड। और भोन रोड पे एक जामियातुल हबीब अल इस्लामिया नक्शबंदिया बहुत बड़ा मदरसा है। और उसके बिल्कुल सामने एक पाकीज़ा होटल, पाकीज़ा रेस्टोरेंट है। अगर आपका ताल्लुक चकवाल से है तो आप यकीनन आपने पाकीज़ा होटल का नाम भी सुना हुआ होगा। आप यहां पर आए भी होंगे। पाकीज़ा होटल जो है वो चकवाल का मकबूल तरीन होटल है। अपनी लजीज डिशेस की बदौलत, अपने शानदार बारबेक्यू की बदौलत, अपने बेहतरीन अखलाक सर्विस की बदौलत, अपने शानदार माहौल की बदौलत पाकीज़ा होटल, पाकीज़ा रेस्टोरेंट यहाँ पे हर एक आदमी के इल्म में है। और यहाँ पे आज हमारा विजिट हुआ इसलिए कि लोग कह रहे थे कि भाई आप अगर होटल्स पे जाते हो तो आप पाकीज़ा का क्यों नहीं करते। इसलिए कि पाकीज़ा मकबूल तरीन होटल्स के अंदर है। ये तो सिर्फ उसकी इब्तदा है। अंदर जाते हैं, आपको दिखाएंगे। अब आप देखें, जहां पे इतने सिलेंडर बड़े कंज्यूम होते हो, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां पे कस्टमर्स का आना कैसे होगा। हमारे साथ मौजूद हैं इस होटल के मैनेजर जनाब कामरान असगर साहब, जिनकी सारी जिंदगी कराची के अंदर अच्छे होटल्स में, अच्छे रेस्टोरेंट्स के अंदर काम करते हुए, मैनेजमेंट करते हुए गुजरी। तो नाजरीन, इनसे थोड़ी बात करते हैं, फिर इनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमें पाकीज़ा होटल के अंदर मुख्तलिफ सेक्शन जो है उनको विजिट कराएं। अस्सलाम वालेकुम जनाबे वाला। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं जी? अल्लाह का शुक्र है जी। आपकी बहुत मेहरबानी। आप चकवाल तशरीफ लाए। कराची का एक्सपीरियंस, अच्छे होटल्स रेस्टोरेंट को मैनेज करने का एक्सपीरियंस चकवालिए आपसे सीखेंगे। आइए नाजरीन, आपको अंदर लेके चलते हैं और कामरान असगर साहब से जानते हैं। तो अभी जनाबे वाला, अभी हम अंदर जा रहे हैं। और ये आप जहां पे मैं खड़ा हूं, कामरान असगर साहब खड़े हैं। ये उसकी एंट्रेंस है। आइए नाजरीन, अंदर चलते हैं। अंदर एक बहुत बड़ा एरिया है कि जहां पे अभी हम दाखिल हुए। सबसे पहले आपको अर्ज करूं, ये फैमिली हॉल, फैमिली लॉन का रास्ता है। तो फैमिली हॉल और लॉन उस तरफ है। हम सबसे पहले कामरान साहब से रिक्वेस्ट करते हैं हमें अपना किचन विजिट कराएं। किसी रेस्टोरेंट के किचन के अंदर नहीं जाते, आपको कोई इल्म नहीं होता वहां पे सफाई का मायार क्या है, जो चीजें इस्तेमाल होनी है, हो रही हैं, उनका मायार क्या है। आइए नाजरीन, हम लोग पाकीज़ा होटल के अंदर दाखिल हुए। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि आप जो है ये देखिएगा, यहाँ पे ये टमाटर पड़े हुए हैं साफ सुथरे। और उसके अलावा कुछ और वेजिटेबल्स पड़ी हुई हैं। हम अंदर आते हैं। आइए नाजरीन, देखिए कि यहाँ पे कुछ फ्राई हो रहा है। शायद ये पुलाव बन रहा है। और ये चिकन, चिकन पड़ा हुआ है, फ्राइड चिकन। और अंदर ये देखिए यहाँ पे कुकिंग हो रही है। ये सारे मसाला जात पड़े हुए हैं। और इस वक्त कुछ कस्टमर्स का ऑर्डर लगा हुआ है। और ये क्या बन रहा है जनाबे वाला? ये चिकन हांडी बन रही है। और कामरान साहब हमारे साथ रहे तो ये चिकन हांडी बोनलेस होती है। और ये बोनलेस चिकन है। तो जनाबे वाला आप देखें, आपने पहले कहाँ काम किया जी? मैंने चकवाल में काम किया हुआ। तो माशाल्लाह माहिर एक्सपर्ट हैं जी। आगे क्या रखा हुआ है जी आपने?
चिकन चाउमीन है जी, चौमियन, चिकन चौमियन। चोनियन, तो ये भी बोल, इसके अंदर वेजिटेबल्स हैं जी। जी जी। और ये देखिएगा, ये चीजें बंदा देख के भी बंदे के मुंह में पानी भर आता है। तो ये नाजरीन यहाँ का साफ सुथरा किचन है। आप यहाँ पे देखें, ये सारी चिकन ब्रेस्ट हैं और ये बिल्कुल बोनलेस चिकन यहाँ रखा हुआ है। और ये फ्राइड, ये देखें, चिकन हाफ प्रिपेयर्ड है ताकि अगर किसी कस्टमर को जल्दी हो तो फौरन उसको खाना बना के दिया जा सके। तो जनाबे वाला, आइए ये देखिएगा, ये सैलेड पड़ा हुआ है, बिल्कुल ये करेले पड़े हुए हैं। क्यों जी, ये आपने चिकन करेले की डिश बनानी है, तो ये भी क्या आपकी रेगुलर डिश है जी? ये स्टाफ के लिए बनेगा सर, किसके लिए? स्टाफ के लिए भी। स्टाफ के लिए। अच्छा, जो स्टाफ का, तो ये आज तो आप बदल बदल के, तो स्टाफ के लिए आज आपके स्टाफ ने जो खाना है वो है चिकन करेले है जी। ये जनाबे वाला मसाले वाला चिकन बना हुआ है। आइए नाजरीन अंदर जाते हैं और कामरान मौजूद हैं फैमिली लॉन के अंदर, जो कि काफी वसी है और यहाँ पे खूबसूरत घास की कारपेट है। आप देखें कि ये जो पार्टीशन की गई है ये भी पौधों के जरिए से ग्रीन वॉल बनी हुई है। और यहाँ पे बड़ा खूबसूरत दो लॉन्स हैं, एक फैमिलीज के लिए है और एक मर्दों के लिए है। और ये फैमिलीज का हाल भी है, जहाँ पे कुछ फैमिलीज बैठी हुई हैं, हम वहां पे नहीं जा रहे। और यहाँ पे भी कुछ फैमिलीज बैठी हुई हैं, हम उनको दिखा नहीं पा रहे। आइए आपको लेकर के चलते हैं, मर्दों के लॉन के अंदर लेके आपको जाते हैं। बेहतरीन, ये है जेंट्स लॉन। आप देखें, जब मैं लॉन की बात करता हूं, मैं यहाँ पे नीचे बैठने लगा हूं और ये है ठंडी खूबसूरत घनी घास। और यकीन जानिए, दिल करता है कि बंदा कुर्सी से उतर के नीचे बैठ जाए। और बहरहाल चलते हैं। आप देखें कि अभी हमारे इनके रश आवर स्टार्ट नहीं हुआ, मेहमान आना कुछ शुरू हुए हैं। और फिर अभी जूं जूं थोड़ा वक्त, अभी 1 घंटे के बाद मुमकिन है कि यहाँ पे बैठने की जगह ना मिले। तो ये लॉन है इनका। और फिर एक पीछे जेंट्स हॉल है, आप देखें कि वहां भी सोफे लगे हुए हैं और डाइनिंग टेबल्स भी हैं। तो इस तरीके से ये है चकवाल का पाकीज़ा होटल, पाकीज़ा रेस्टोरेंट बनकर। तो नाजरीन, कुछ चीजें या ज्यादातर चीजें तो ऑर्डर पे बनती हैं, लेकिन इनका जो हर वक्त जो फूड अवेलेबल है उसकी भी अच्छी खासी वैरायटी है। तो हम मैनेजर जनाब कामरान असगर साहब से जानते हैं कि वो रेगुलरली ये क्या क्या यहाँ रखा हुआ है जी। ये सर दाल माश है, ये सब्जी है जो रोजाना चेंज होती है, डिफरेंट बनती है रोजाना सब्जी। चिकन कीमा है, चिकन कोरमा है, दाल माश है और चैना सब्जी है। और वो साथ कड़ी पकोड़ा है जो मंगल और बुध के दिन होता है। सुबह नाश्ते में भी होता है, चने होते हैं, पाए होते हैं और हलीम होती है। अच्छा जी, आप नाश्ते में क्या बनाते हैं जी? चने हैं, अंडा चने हैं, कोफ्ता चने हैं, चिकन चने हैं और हलीम होती है, पाए होते हैं। सुबह फजर के बाद से हमारा नाश्ता स्टार्ट हो जाता है। तो पीक आवर्स कौन से हैं जी सुबह? पीक आवर सुबह जो है हमारे तकरीबन 7:30-8 बजे के बाद जो है वो रश होता है। 7:30-8 बजे के बाद सुबह तो यहाँ पे सीट मिलना मुश्किल है। इतनी वैरायटीज हैं, इतना शानदार टेस्ट है। और मैं आपको अर्ज करूं कि जो यहाँ पे रूटीन में हर वक्त पका हुआ मयसर है वो भी आला क्वालिटी का है और वो भी लजीज है। क्या बात है, पाकीज़ा रेस्टोरेंट की क्या बात है भाई। बात सिर्फ सालन की नहीं है, इनके नान हो, आलू वाले नान हो, कीमे वाले नान हो, यहाँ पे किसी भी वक्त आप आके देखें तो लोगों का आपको यहाँ पर रश ही नजर आएगा।
کچھ لوگ یہاں کھڑے ہیں, کچھ پیچھے لوگ کھڑے یہاں پر انتظار کر رہے ہیں. تو یہ ان کا تنور ہو, ان کی بیکری ہو, ان کا سٹور ہو, ان کا باربیکیو ہو, ان کی کڑھائیاں ہو, ان کا چائنیز ڈشز ہو, تو آپ کسی اعتبار سے دیکھیں تو یہاں پہ یوں لگتا ہے کہ جیسے پاکیزہ ریسٹورنٹ یقیناً اپنی مثال آپ ہے. اور باربیکیو, جہاں تک ان کا باربیکیو ہے, میں نے کئی لوگوں سے ان کے باربیکیو کی تعریف سنی, میں نے کئی لوگوں سے ان کے ناشتے کی تعریف سنی. یقیناً اگر پاکیزہ ہوٹل اتنا ہی چلتا ہے تو اس کی وجوہات آج سمجھ میں آئیں جب ہم نے یہاں کے مینیجر سے بات کی, جب ہم نے ان کا کچن وزٹ کیا, جب ہم نے ان کے کسٹمر سے بات کی. وہ چائے والے کے پاس ماشاء اللہ جی, دودھ پتی والے کسٹمر اندر انتظار کر رہے ہیں جی. کیا بات ہے جی, پاکیزہ ہوٹل کی دودھ پتی, ماشاء اللہ. ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں, کچھ لوگ یہاں پہ روٹین میں آنے والے ہیں, ان سے جانتے ہیں. کیا لے جناب والا, جی الحمد تو للہ. آپ یہاں پہ آتے رہتے ہیں جی, جی ہم تو ڈیلی آتے ہیں آپ ڈیلی بیٹھتے ہیں یہاں پہ؟ اور یہاں پر انوائرمنٹ بہت اچھا ہے, تو ہم اچھا. ڈیلی تقریباً آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, ماحول اچھا ہوتا ہے, اسٹاف ان کا بہت اچھا ہے. ماحول اچھا ہے, سٹاف اچھا ہے, کیوں جی کھانا بھی پسند آتا ہے آپ کو؟ جی جی ہم تو ان کا کھانا بہت پسند کرتے ہیں اچھا. اور اکثر آرڈر بھی کرتے ہیں, یہاں بیٹھ آتے ہیں. ہمارا تو یہ جیسے اپنا دوسرا گھر ہے, تو بڑا مزیدار کھانے دیتے ہیں جی. اور ماحول ایسا ہے, خاص کر گرمیوں کے اندر, سردیوں میں تو زیادہ لوگ ہال کے اندر بیٹھتے ہیں, سردیوں میں زیادہ دکھائیے گا جی ہال, تو سردیوں میں تو لوگ ہال کے اندر زیادہ بیٹھنے والے ہوتے ہیں, لیکن گرمیوں میں یہاں پہ لان کے اندر بیٹھنا رات کو عجیب ہی لطف دیتا ہے. یہاں پہ وہ خوب واٹرنگ کی جاتی ہے اس گراس کو, جس کی وجہ سے یہ بہت ٹھنڈک, باہر چاہے جتنی بھی گرمی ہو تو یہاں پہ. کیوں جی, کیسا ہے جی ہوٹل آپ کا؟ جی ماشاءاللہ جی, بہت اچھا خوش ہوٹل ہیں ہے. جی آپ یہاں پہ؟ جی جی تو آپ خوش یہاں ہیں پہ روٹین میں آتے ہیں؟ سر, ہم روٹین میں آتے ہیں. یہاں کے کھانے اور ان کے ہر چیز اچھی ہوتی ہے جی, معیاری ہے, اور ان کے ریٹ بھی مناسب ہے. ان کا کھانا اچھا اور ریٹ مناسب ہے, کیوں جی ایسا ہی ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے جی, ماحول بڑا اچھا ہے. اچھا. یہاں پہ کوئی شور شرابہ نہیں ہے, بالکل سکون والی جگہ ہے. اوکے. فیملیز کے ساتھ بھی ہم آتے ہیں یہاں پہ اکثر, اور بہت اچھا ماحول ہے یہاں کا. ان کا کھانا بھی بہت اچھا یہاں ہے. سے گزار کے لیتے ہیں. تو کیا کیا لے کر آئے ہیں جی کچھ مہمانوں کے لیے؟ باربیکیو ہے جی, ماشاء اللہ, ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ. کیوں جی ڈاکٹر صاحب؟ جی بہت اچھا کھانا جی, 2017 تو انشاءاللہ اچھا, اتنے سی باقاعد 2017 پہ آپ یہاں پہ آئے, پراپر تو اس کے بعد کسی اور ہوٹل پہ آپ جاتے نہیں, جاتے, آپ ادھر ہی آتے ادھر ہیں؟ ہے شام کو تو روزانہ کیونکہ ادھر یہ ہے. ماشاءاللہ جی شاندار بہت پاکیزہ اچھا ہوٹل ماحول ہے ہے, جی, بہت اچھا ماحول ہے, بہت اعلیٰ جی, شاندار بہت جی. بہت اچھا. تو آئیے ناظرین, کچھ اور لوگوں سے بات کرتے ہیں, جانتے ہیں کیسے ہیں جناب والا. جی الحمدللہ جی, تو شکر. پاکیزہ ہوٹل پہ آپ بیٹھے ہیں, کیا روٹین میں آتے ہیں آپ؟ جی جی ہم روٹین میں الحمدللہ آتے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو آنا پسند ہے, یو لائک اٹ؟ جی جی بڑا اچھا ماحول ہے, نیچرل ماحول ہے یہاں تو پر. کھانا چائے بھی ان کی آپ کو پسند ہے جی؟ جی کھانا چائے باربیکیو, اسپیشلی ان کا جو مسالے وغیرہ, جو یہ اپنا کباب مسالہ ٹائپ چیزیں ہوتی ہیں, وہ کافی اچھی ان کی ایک رینج ہے, اور باربیکیو بہت اچھا ہوتا ہے. آپ کی یہاں فیوریٹ ڈش کون سی ہے جی؟ کباب زیادہ کھاتے ہیں جی, بیف کے. بیف کباب ان کی یہاں پہ فیوریٹ ڈش ہے جی. اور یہ سارے آفیسرز لوگ ہیں جی, یہ سارے. اور آگے میں اس لیے انٹروڈیوس نہیں کراتا کہ کچھ جاننے والے ان کے پاس پہنچ جائیں گے, ہمارا کام کریں, بس اتنا کافی ہے کہ یہ آفیسرز ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. تو آپ بھی یہاں کے ریگولر وزٹر ہیں جی؟ جی جی بالکل, ہم شام کو آ کے ادھر بیٹھتے ہیں. بہت اچھا ماحول ہے اور بہت اچھا ان کا کھانا ہے, اور بونڈ روڈ پہ جو ہوٹلنگ ہے سب سے بہتر ان کی ہے, اور اس کے علاوہ میں نے نہیں دیکھی. لیکن ان کی سٹنگ ارینجمنٹ, ان کا ماحول بہت اچھا ہے. ان کا سٹنگ ارینجمنٹ بہت اچھا ہے, ان کا ماحول بہت اچھا ہے, ان کا کھانا بہت اچھا ہے.
تو پھر بھائی کیوں نہ یہاں پہ لوگ آئیں, کیوں جی. اور السلام علیکم سر, آپ کیسے ہیں جی؟ الحمدللہ. تو آپ بھی ماشاءاللہ اپنی کمپنی کے ساتھ یہاں پہ آپ کا آنا جانا رہتا ہے؟ جی جی، یہ ہماری 3-4 لوگوں کی کمپنی ہے اور ڈیلی ہم یہاں پہ آتے ہیں چائے کے لیے. اس کے علاوہ ہم جو ہے نا کبھی کبھار باربیکیو ان کا بڑا اچھا ہے, اور چکن شواری اور مکس ویجیٹیبل ان کی بڑی اچھی تو آپ ڈش کی ہے. دو تین فیوریٹ ڈشز ہیں یہاں کی. جی جی. تو جس دن کھانے کا موڈ ہو تو پھر آپ کبھی آپ کا موڈ بن جاتا ہے آج تسی کھلاؤ جی, تو آج تسی کھلاؤ. آج بھی ہم ادھر بیٹھے ہیں نا, تو میں نے یہ تجویز پیش کی ہے, لیکن ہم انفارچونیٹلی ہمارے جو 2 پارٹیسپینٹ ہیں ان کی کوئی فیملیز آئے ہوئے تھے گھر میں نا, تو اس کی وجہ سے آج پروگرام رہ گیا ہے. ادروائز ہم اسی طرح اچانک بیٹھے ہوتے ہیں اور شام کو پروگرام بنا لیتے ہیں کہ آج کھانا ادھر سے کھاتے ہیں. تو آج ان کا کہنا یہ ہے ان کی کمپنی کے 2 افراد یہاں پہ موجود نہیں ہیں, ورنہ اصلی چائے پہ ہی اکتفا کریں گے, ورنہ یہاں پہ کمپنی کے لوگ پورے ہوں, ان کا گروپ پورا ہو, پھر ان کا اچانک کھانے کا موڈ بن جاتا ہے. جو پاکیزہ کا کھانا ہوتا ہے وہ بڑا کنوینئنٹ ہوتا ہے, اور جو اس کی سب سے اچھی بات ہے اچھا ہوتا ہے, صاف ستھرا ہوتا ہے اور جیب پہ بھاری نہیں پڑتا. کھانا اچھا ہے لیکن جیب پر بھاری نہیں ہے. آئیے نا, اگر انہوں نے کیا, ایگری کیا, کیوں جناب تھوڑی سی بات کریں گے جی؟ جناب والا آپ کیسے ہیں جی؟ ٹھیک ٹھاک سر. آپ کا یہاں پہ آنا جانا رہتا ہے جی بالکل. یا پہلی بار آئے ہیں؟ نہیں نہیں، ہمارے پڑوس پہ ہی ہوٹل ہے, ہمارے ساتھ ہی. آپ کا پسندیدہ ہوٹل ہے؟ جی جی. ادھر دکھائیے گا جی, کیا کس مہمان کے لیے کیا. اچھا, برگر بھی آپ بناتے ہیں, دکھائیے گا جی. اچھا جی, ان کا ہے, انہی کا ہے کہیں اور کا ہے؟ جی ان کا ہی ہے. اچھا جی, چلے جی, ماشاءاللہ ان کا برگر آپ کو پسند ہے جی؟ جی جی پسند ہے. اچھا جی, تو آپ یہاں پہ روٹین میں آتے رہتے ہیں؟ جی انشاءاللہ روٹین وائز آتے ہیں ہم. آپ نے یقیناً کئی ہوٹلز ٹرائی کیے ہوں گے, لیکن آپ یہاں پہ آ کے رک گئے, ٹک گئے. جی بالکل ایسی بات ہے. چلیں جی, کچھ کہنا چاہتے ہیں جناب سر؟ چلیں جی, کچھ کہیں گے جی آپ؟ اچھا جی, تو یہ جناب والا آپ دیکھیں کہ پاکیزہ ہوٹل ہے, چکوال کا بڑا مشہور ہوٹل ہے, اور یہاں کے کھانے لوگوں کو بہت پسند ہیں, یہاں کا ماحول لوگوں کو بہت پسند ہے. اور پھر کچھ لوگ یہاں کے, آپ کو کچن دکھایا, صاف ستھرا نیٹ اینڈ کلین آپ کو کچن دکھایا. پھر یہاں پہ آپ دیکھیے گا, میں سمجھتا ہوں کہ اگرچہ چکوال بہت بڑا شہر نہیں ہے, اس کے باوجود یہاں پہ بہت سارے ہوٹلز ہیں, لیکن جو پاکیزہ کی بات ہے وہ شاید کہیں اور نہیں ہے. عبد الخالق درویش کو اوپن اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.